Καμία από τσόχνες ή τουρεκά. Μυρβολά. Μυρβολά. Να τα σωρά. Ας δούμε τώρα. Να δείτε που αγάπω καλά τα μαντζούρεβι. Αγάπω ρε. Καμία τσόχνες ή πουρακαμε. Σαφρό. Ή άλλα τέο πας. Βαρακαλά τένα σύρπη. Ή άλλα αμγού και άμαν ράβαλε. Παρουβαρδιγάρ, ταϊμού, κόμ, καλή, αμγού μάνε, δαρτόλε, σοβέ μάνε, τόλου μάλκ μάνε χασούσι ρε. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. 10 Muharram ul-Haram ko jo log shaheed hue the, government as per policy unko 3-3 lakh rupaye ke check distribute ho chuke hain aur jo injured hai unke case bhijwa diye gaye hain. Inshallah unke checks bhi jald az jald clear ho jayenge. جہاں تک امن و امان کا تعلق ہے تو اس مرتبہ سیکیورٹی فورسز نے پاک آرمی نے اور ہماری جو ڈسٹرکٹ پولیس ہے ڈی آئی جی صاحب نے کمشنر صاحب نے ڈی سی او صاحب نے مل کر اور امن و امان کو قائم کیا اور 10 محرم الحرام کو یہ واقعات پیش آئے. اس کے علاوہ الحمدللہ اب ہنگو کا امن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ بحال ہو رہا ہے اور ڈیولپمنٹ کام بھی جاری ہے. آفیسز کھل چکے ہیں اور سکولیں کھلے ہیں, زندگی روا دوا ہے. جہاں تک بجلی کا تعلق ہے تو پورے پاکستان میں وابڈا کو شارٹ فال آ رہا ہے اور کمی کا سامنا ہے. جہاں تک ہماری ہنگو کا تعلق ہے تو ہمارے ساتھ بالکل ستیلے بھائیوں جیسے سلوک ہو رہا ہے اور ہم کو بالکل 24 گھنٹے میں آدھا گھنٹہ بجلی بھی نہیں ہوتی ہے. تو میں حکومت سے, فیڈرل گورنمنٹ سے پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ ہنگو کے امن و امان کو دیکھتے ہوئے 132 کیوی پر جلد از جلد کام کیا جائے اور اس کو کمپلیٹ کیا جائے.